क्या नाम है? मुस्कान। पापा के क्या नाम है? फुरकान अली। मुस्लिम हो? हाँ। तो हिंदू से शादी कैसे कर रहे हो? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात नाज़रीन, अब से कुछ मुद्दत पहले ये बात नाकाबिल क़यास समझी जाती थी कि एक मुसलमान दीन हक़ को छोड़कर किसी और मज़हब को कबूल कर लेगा, लेकिन पसमानदगी, गुर्बत या जहालत या गफ़लत कह लीजिए, वजह चाहे कुछ भी हो, इंशाअल्लाह हम वजूहात पर भी नज़र डालेंगे। मुसलमान इस वक्त ख़ास तौर से हमारी मुसलमान बच्चियाँ इर्तिदाद का बहुत ज़्यादा शिकार हो रही हैं। आप सोशल मीडिया के किसी भी प्लेटफॉर्म से देख लीजिए, व्हाट्सएप पे देख लीजिए, फेसबुक पे देख लीजिए, आए दिन ये ख़बरें मौसूल होती रहती हैं कि आज आयशा नामी लड़की ने मज़हब छोड़कर दूसरा मज़हब कबूल करके उनके रस्म व रिवाज के मुताबिक किसी गैर मुस्लिम से शादी कर ली। क्या नाम है? मुस्कान। पापा के क्या नाम है? फुरकान अली। मुस्लिम हो? हाँ। तो हिंदू से शादी कैसे कर रहे हो? प्यार के लिए। कितना दिन से प्यार करते हो? 7 साल। हाँ? 7 साल। जानते हो हाँ। लड़का कमा के खिलाएगा तुमको? और? हाँ? हाँ। तो मुस्लिम से हिंदू बनना पड़ेगा। हाँ। बन जाओगे? हाँ। हाँ? हाँ। तुम्हारा मम्मी पापा ये सब जाके थाना में केस करेगा, तब क्या करोगे? तो मैं अपने पति का साथ दूंगी। पति का क्या नाम है? दीपू। दीपू के साथ दोगे? हाँ। मम्मी पापा के साथ नहीं दोगे? नहीं। हाँ? नहीं। क्यों? क्योंकि मैं अपनी मर्जी से शादी कर रही हूँ और मेरे मम्मी पापा इस शादी के लिए राजी नहीं, इसलिए। इसलिए? हाँ। तो साथ दीपू को दोगे? हाँ। हाँ? हाँ। सोच लिया? हाँ। हाँ? हाँ। तो हिंदू में परिवर्तन करना पड़ेगा। हाँ। करोगे? हाँ। शुद्धिकरण कराना पड़ेगा। हाँ। कितनी पढ़ी लिखी हो? मैं फर्स्ट ईयर। फर्स्ट ईयर। हाँ? हाँ। सोच लिया? हाँ। शादी करोगे? हाँ। हाँ? हम्म। बाद में धोखा तो नहीं दोगे? नहीं। नहीं, जबरदस्ती तो नहीं लाया? नहीं। कुछ खिलाया पिलाया तो नहीं है? नहीं। हाँ? नहीं। शादी करा दे? हाँ। हाँ? बहुत सारी ख़बरें आपको सोशल मीडिया पे मिल जाएंगी, तो ज़रूरत है कि हम इस पे कदगन लगाएं, रोक लगाएं, इसके असबाब पे नज़र डालें कि इसकी वजूहात क्या हैं, आखिर हमारी बच्चियां क्यों जा रही हैं दूसरों के यहाँ। अभी मैं आपको सुनाता हूँ कि इसके असबाब व वजूहात क्या है, फिर मैं आपके सामने जमीयतुल उलमा की तरफ से जो हिदायत दी गई हैं ताकि हमारे बच्चे महफूज रहें, हमारी नस्लों के अंदर इस्लाम बरकरार रहे, उसको भी इंशाअल्लाह आपके सामने पेश करूँगा। उससे पहले मैं आपको चंद वजूहात, असबाब कि हमारी बच्चियाँ गैरों के यहाँ क्यों जा रही हैं पेश करता हूँ, समाअत कीजिएगा। नंबर 1, गुर्बत और जहालत। भूखे पेट कोई नसीहत असर नहीं करती। नंबर 2, स्मार्टफोन के इस्तेमाल पर वालिदैन की तरफ से आदम तवज्जुही। नंबर 3, कार्टून के ज़रिए बच्चों के जहन साजी और अकाइद पर हमले। नंबर 4, मखलूत तालीमी निज़ाम। नंबर 5, लड़के लड़कियों की दोस्तियां और वालिदैन की लापरवाही। नंबर 6, आला तालीम के लिए शादियां न करना। नंबर 7, बच्चियों को हद से ज़्यादा आज़ादी देना। नंबर 8, मुआशरे में ज़िना के मुताल्लिक अदम तवज्जुही। नंबर 9, ओपन रिलेशनशिप को नज़रअंदाज करना। नंबर 11, वैलेंटाइन डे मनाने से बच्चों को न रोकना। नंबर 12, मखलूत माहौल में मुलाजमत। नंबर 13, घर में दीनी माहौल का न होना। नंबर 14, ख़राब माहौल का असर। नंबर 15, वालिदैन का अपनी औलाद को वक्त न दे पाना। ये तो 15 वजूहात हैं, असबाब हैं, लेकिन हमें करना क्या है और अपने घर का माहौल कैसे सही करना है, इसके लिए मैं आपके सामने जमीयतुल उलमा की तरफ से
جو ہدایات پیش کی گئی ہیں وہ پیش کروں گا۔ وہ ہمارے اکابر اور ہمارے اس وقت کے جو قائد حضرات ہیں، جو ملت کے رہنما ہیں اور جو اکابر ہیں، ان کی گہری سوچ اور ان کی نظر کا نتیجہ اور ان کی ہدایات ہیں۔ آپ اس پہ توجہ دیجئے اور اس پر عمل کرنے کی بھرپور کوشش کیجئے۔ جمعیت علماء ہند کی طرف سے یہ اعلان ہر مسجد کے امام اور مؤذن کے لیے دیا گیا ہے کہ وہ مسجد کے مصلیان کو سنا دیں۔ اس سلسلے میں ہے کہ ارتداد کی بڑھتی ہوئی لہر کو روکنے کے لیے مندرجہ ذیل احتیاطی تدابیر پر عمل ضروری ہے۔ سب سے پہلی تدبیر جو یہاں پر بیان کی گئی ہے، اسلامی نظام کے مطابق مسلمان بچیوں کو پردے کا پابند بنایا جائے، ان میں حیا، عفت و عصمت کی حفاظت کا جذبہ اور عقیدہ توحید اور رسالت کی عظمت پیدا کی جائے۔ اس کے لیے روزانہ ہمارے گھروں میں آدھے گھنٹے ہی صحیح کسی مستند اور ذہن اور دل کو متاثر کر دینے والی کتاب کی تعلیم کی جائے، یا ازواج مطہرات اور صحابیات و صالحات کے ایمان افروز واقعات اور روح پرور زندگی سنائی جائے۔ نمبر 2، دوسری تدبیر یہ ہے کہ مخلوط نظام تعلیم، یعنی جس کو کہا جائے گا کہ کمبائنڈ لڑکیاں اور لڑکے جہاں پر پڑھتے ہیں، مخلوط نظام تعلیم سے اپنی بچیوں کو بچایا جائے۔ غیر مخلوط تعلیمی نظام ہو وہاں پڑھایا جائے، اگرچہ تعلیمی معیار کم ہو، اور ایمان اور عفت کی حفاظت تعلیم سے زیادہ ضروری ہے۔ نمبر 3، تیسری تدبیر یہ ہے، جو لڑکیاں اسکولوں اور کالجوں میں پڑھ رہی ہیں ان کی دینی تعلیم و تربیت اور ذہن سازی کی بھرپور کوشش کی جائے۔ ان کو کچھ وقت کے لیے کسی عالمہ آپا سے وابستہ کرایا جائے، ان کی عادات، اطوار، اخلاق پر پوری نظر رکھی جائے، کردار سازی میں معاون بننے والا لٹریچر انہیں مطالعہ کرنے کے لیے یعنی پڑھنے کے لیے دیا جائے۔ چوتھی تدبیر، ٹیوشن کلاسز کے نام پر اجنبی لڑکوں سے اختلاط کا موقع نہ دیا جائے۔ کسی ٹیچر یا ساتھی اسٹوڈنٹ کے گھر پر کسی تعلیمی ضرورت کے نام سے بھی جانے کی اجازت نہ دی جائے، کالج لانے لے جانے کا خود انتظام کیا جائے۔ نمبر 5، اسمارٹ فون اور سواری کے بائک خرید کر نہ دی جائے، یہ دونوں چیزیں بے حیائی کے دروازے کھولتی ہیں۔ نمبر 6، موبائل ریچارج یا زیروکس کے لیے غیر مسلموں کے دکان پر جانے کی اجازت نہ دی جائے، اسی طرح کالج کے اندر یا اس سے قریب غیر مسلموں کے کینٹین سے بچنے کی ہدایت دی جائے۔ نمبر 7، غیر مسلم لڑکوں کی دوستی سے بھی روکا جائے کہ آئندہ غیر مسلم لڑکیوں کی دوستی سے بھی روکا جائے کہ آئندہ یہ دوستی بھی کسی فتنے کا دروازہ بن سکتی ہے۔ ہاں، اس بات کی اجازت ہے کہ اگر غیر مسلم لڑکیوں سے ہماری لڑکیاں دوستی کر بھی رہی ہیں تو اتنا ان کے اندر تربیت اور دین ہو کہ وہ خود دین کی تبلیغ ان کے سامنے کر کے ان کو اسلام میں داخل کرا لے سکیں۔ نمبر 8، بچیوں کے مسائل اور ان کو پیش آنے والی پریشانیوں پر توجہ دی جائے۔ یاد رکھیں، گھر میں توجہ کی کمی باہر کا راستہ دکھاتی ہے۔ نمبر 9، اگر بچیاں کسی تعلیمی ضرورت سے انٹرنیٹ استعمال کر رہی ہیں تو ان کی پوری نگرانی کی جائے۔ فیس بک، انسٹاگرام کے استعمال کی اجازت نہ دی جائے، اس لیے کہ بھٹکنے اور گمراہی کے دروازے انٹرنیٹ کے ذریعے کھلتے ہیں۔ نمبر 10، مسلم لڑکیوں کا نکاح غیر مسلم لڑکوں سے حرام ہے، ساتھ رہنا زنا ہے اور بدکاری کا گناہ ہے۔ فلمی اداکاروں کو دیکھ کر دھوکہ نہ کھائے، نکاح کرنے کی صورت میں اس کے برے انجام سے آگاہ کیا جائے۔ نمبر 11، جب نکاح کے قابل ہو جائیں تو مناسب رشتہ ڈھونڈ کر جلد از جلد نکاح کر دیا جائے، چاہے رخصتی بعد میں کی جائے کہ اس سے جذبات میں تسکین حاصل ہوگی اور ادھر ادھر بہکنے سے جہاں حفاظت ہوگی وہاں منگیتر کی شکل میں ایک مضبوط نگران بھی حاصل ہو جائے گا، اور نکاح کی تاریخ طے کرنے میں بے جا رسوم و خرافات رکاوٹ نہ بننے پائے۔ نمبر 12، ان کے ایمان کی حفاظت کے لیے روزانہ بلا ناغہ صلاۃ الحاجت پڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے خوب الحاح وزاری سے دعا مانگی جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ان پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔